औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं और ख़ातमुल मुरसलीन हैं कि आपके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतें समेट रहे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि इस माह मुबारक के सदके तमाम बीमारों को शिफ़ाए कामिला अजला अता फ़रमाए। जो अस्पतालों में हैं, जो घरों में बीमार हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको सेहत याबी वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, ताकि वो सब लोग भी रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतें समेट सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि इस माह मुबारक के सदके तमाम कर्ज़दारों को कर्ज़ से खुलासी अता फ़रमाए, बेरोज़गारों को रिज़्क़ अता फ़रमाए, बे औलादों को नेक सालिह औलाद अता फ़रमाए। जो औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें सालिहा बेटे अता फ़रमाए, और जो बेटियों के ख्वाहिशमंद, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें नेक सालिहा बेटियां अता फ़रमाए। जितने बहन भाई रिश्तों के लिए परेशान हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सब के लिए नेक असबाब पैदा फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको नेक और बाअमल बनाए, नमाज़ पंजगाना पढ़ने की, कुरान पाक पढ़ने की और उस पे अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को लाजमी ऑन किया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। इस्तग़फ़ार के बहुत सारे मोजज़ात आप लोगों ने सुने होंगे। बहुत सारी इस्तग़फ़ार की स्टोरी जो है वो हम सुनते हैं कि इस्तग़फ़ार के क्या मोजज़ात हैं जो मुख्तलिफ़ लोगों के साथ हुए। अगर इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को दिल से पुकारता है तो उसके साथ भी मोजज़ा ज़रूर होता है। जिस तरह सोना, चांदी, तांबा वगैरह ज़ंग आलूद होते हैं, बिल्कुल इसी तरह इंसान का दिल भी ज़ंग आलूद हो जाता है जब इंसान ज़िक्र इलाही छोड़ देता है। और जब ज़िक्र इलाही करने लगता है तो दिल रोशन हो जाता है। इंसान का दिल गफलत और गुनाह दो चीज़ों से ज़ंग आलूद होता है। इसकी सफाई भी दो ही चीज़ों से होती है, और वो है कसरत से इस्तग़फ़ार करना और ज़िक्र इलाही करना। सुनन तिरमिज़ी की हदीस है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा जब कोई गुनाह करता है तो उसके दिल पे एक नुक्ता लग जाता है। फिर अगर उस शख्स ने उस गुनाह को छोड़ दिया और अल्लाह ताला से माफ़ी तलब कर ली और उस गुनाह से तौबा कर ली, तो वो स्याह नुक्ता साफ़ हो जाता है। और अगर उस शख्स ने तौबा इस्तग़फ़ार की बजाय मज़ीद गुनाह किए तो दिल की स्याही और बढ़ जाती है, यहाँ तक कि वो दिल पर छा जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही वो ज़ंग है जो इंसान के दिल को भी लग जाता है। तो इस ज़ंग को हमने किस तरह साफ़ करना है? कसरत से इस्तग़फ़ार करके हमने इस ज़ंग को साफ़ करना है। सुनन इब्ने माजा की हदीस है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन बसर फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खुशखबरी है उस शख्स के लिए जो क़यामत के रोज़ अपने नमा अमाल में कसरत से इस्तग़फ़ार पाएगा। उस शख्स के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिशारत दी है, जिसके नमा अमाल में बरोज़ क़यामत कसरत से इस्तग़फ़ार होगा। कसरत से, कसरत का मतलब समझते हैं? बहुत ज़्यादा इस्तग़फ़ार करना। और जब इंसान इस्तग़फ़ार करता है तो इसका मतलब है कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इतराफ़ कर रहा है अपने गुनाहों का, अपनी गलतियों का, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा कर रहा है कि या मेरे रब, मैंने जो गुज़िश्ता गुनाह किए मुझे उनकी माफ़ी दे दो और मैं आइंदा गुनाह नहीं करूँगा। जब इंसान सच्ची तौबा करता है, और सच्ची तौबा कौन सी होती है? जिसके बाद कोई गुनाह ना हो। जब इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सच्ची तौबा करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तग़फ़ार करता है और कसरत से करता है, तो उसके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी है। सही मुस्लिम की हदीस है कि सैयदना अबू मूसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला रात भर अपनी रहमत का हाथ बढ़ाए रखता है, ताकि दिन भर का गुनहगार रात को तौबा कर ले, और दिन भर अपनी रहमत का हाथ बढ़ाए रखता है कि रात भर का गुनहगार दिन में तौबा कर ले। और ये सिलसिला जारी रहेगा यहाँ तक कि सूरज मगरिब से निकले, क्योंकि जब सूरज मगरिब से निकलेगा उसके बाद तौबा कबूल नहीं होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को टाइम दिया है
کہ اپنی سانس کے ختم ہونے سے پہلے سچے دل سے جب بھی بندہ توبہ کرے گا اللہ رب العزت اسے معاف فرما دے گا، لیکن جب اس کا آخری وقت ہوگا اور جب اس کے پاس ٹائم ختم ہو چکا ہوگا، جب سورج مغرب سے نکلے گا تو پھر توبہ قبول نہیں ہوگی، ٹائم اوور ہو جائے گا۔ تو یہی ٹائم ہے سچی توبہ کرنے کا، اللہ رب العزت سے اپنے گناہ بخشوانے کا، اور اتنا بہترین مہینہ، اتنا خوبصورت مہینہ، اتنا مبارک مہینہ جس میں اللہ رب العزت ویسے ہی افطار کے ٹائم پہ 10 لاکھ گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ تو یہ مہینہ جو ہے یہ خوش قسمتی سے اللہ رب العزت نے اگر ہمیں دیا ہے تو ہمیں اس کو ضائع نہیں کرنا، اللہ رب العزت کو منانا ہے اور اپنے گناہوں کی بخشش کروانی ہے، کیونکہ ہم نہیں جانتے اگلا رمضان ہمیں نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو یہ جو وقت مل رہا ہے اس کو کیش کریں، اللہ رب العزت سے سچی توبہ کریں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ گناہ انسان کی زندگی میں مشکلات کو لے کے آتے ہیں۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میری امت کے لوگو، اللہ رب العزت سے توبہ کیا کرو، کیونکہ میں خود دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 70 مرتبہ دن میں استغفار کیا کرتے تھے۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ رب العزت اس کی ہر پریشانی کو دور فرمائیں گے، ہر تنگی سے اسے راحت نصیب فرمائے گا، اور اس کے لیے ایسی جگہ سے رزق کے اسباب پیدا فرمائے گا جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو جس نے استغفار کو دل جمی کے ساتھ کیا تو اس میں کچھ شک نہیں کہ اللہ رب العزت اس کی قسمت کے دروازے اس کے لیے بہترین حالتوں میں کھول دیتا ہے۔ ہماری ایک بہن استغفر اللہ کی معجزاتی کہانی شیئر کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ میرے شوہر کے ساتھ پیچیدہ طبی مسئلہ تھا۔ ان کی حالت ایسی تھی کہ ڈاکٹرز نے صرف 1% بہتری کے چانسز بتائے تھے۔ ان کی اس حالت کی وجہ سے ہماری گھریلو زندگی بہت متاثر ہو رہی تھی۔ ہم دونوں بہت مایوس اور ذہنی الجھن کا شکار رہتے تھے۔ میں نے انہی دنوں اپنے حالات سے تنگ آ کر اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ استغفار کی فضیلت کے بارے میں کچھ بیان سنے ہوئے تھے۔ میں دن میں نماز قرآن پڑھتی تھی اور رات کو تہجد میں استغفار کیا کرتی تھی، اور ساتھ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا کرتی تھی۔ اس وقت پریشانی عروج پر پہنچ چکی تھی اور ہماری مالی حالت بھی تباہی کے قریب تھی۔ میں نے استغفار کی تعداد بڑھا دی۔ پہلے میں 7000 مرتبہ پڑھ رہی تھی، لیکن پھر میں نے اس تعداد کو بڑھا کر ایک دن میں 10,000 تک پڑھنے لگ گئی۔ ابھی 10 دن ہی گزرے تھے کہ میرے خاوند کو ڈاکٹر نے رپورٹ کروانے کے لیے کہا، اور جب رپورٹس آئیں تو ہم حیران رہ گئے کہ میرے شوہر کو جو مسئلہ تھا وہ بالکل ختم ہو چکا تھا۔ ڈاکٹرز بھی حیران تھے اور ان کے لیے یہ ایک معجزہ تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ اللہ رب العزت نے میری دعاؤں کو شرف قبولیت بخشا ہے۔ آپ سب بھی یقین رکھیں کہ ہر اندھیرے کے بعد روشنی ضرور ہوتی ہے۔ یہ اس بہن کا واقعہ ہے جن کے شوہر کے ساتھ اتنا سیریس قسم کا مسئلہ تھا کہ ان کو صرف 1% جو چانسز تھے ان کی صحت یابی کے، لیکن جب انہوں نے استغفار کا وظیفہ شروع کیا اور یقین کامل کے ساتھ کیا تو اللہ رب العزت نے اس بیماری کو جڑ سے ختم کر دیا۔ سبحان اللہ۔ استغفار اگر آپ دل سے پڑھتے ہیں، اللہ رب العزت کی ذات پہ توکل کرتے ہوئے پڑھتے ہیں، تو اللہ رب العزت وہاں سے اسباب پیدا فرماتا ہے جہاں انسان کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ یقین کامل شرط اول ہے۔ کوئی بھی عمل کریں، کوئی بھی وظیفہ کریں، استغفار پڑھیں، کوئی بھی اور اللہ رب العزت کا نام پڑھیں تو یقین کامل کے ساتھ کیا کریں۔ یہ نہ کیا کریں کہ پتہ نہیں کام ہوگا یہ نہیں۔ کیوں نہیں ہوگا؟ آپ کو اس ذات پہ بھروسہ نہیں ہے جس نے کل کائنات کو بنا دیا، جو زمین کے نیچے موجود جانداروں کو بھی خوراک دیتا ہے، وہ آپ کی مشکل کو حل کیوں نہیں کرے گا؟ اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اگر کمی ہے تو ہمارے مانگنے میں کمی ہے، ہماری یقین میں کمی ہے، ہمارے توکل میں کمی ہے۔ اس وجہ سے ہماری دعائیں جو ہیں وہ جلدی قبول نہیں ہوتی، کیونکہ ہم اس لگن سے، اس توجہ کے ساتھ مانگتے ہی نہیں ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے ہمیں ایک ٹائم دیا ہے، مہلت دی ہے کہ سچے دل سے میرے سے توبہ استغفار کرو، میں تمہارے لیے وہاں سے اسباب پیدا فرماؤں گا جہاں تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تمہارے لیے ایسے راستے بنا دوں گا کہ تمہارے گمان میں بھی وہ چیزیں نہیں ہوں گی جو میں تمہارے لیے کروں گا۔ یقین کامل کے ساتھ استغفار کا وظیفہ کریں، اور کثرت کا مطلب سمجھتے ہیں نا کہ بہت زیادہ کرنا ہے، بہت زیادہ کرنا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ 7000 والا جو ہمارا وظیفہ ہے نا استغفار کا، اسے کریں۔ دن میں 7000 مرتبہ استغفار لازمی پڑھا کریں، لازمی پڑھا کریں۔
ٹائم نکالا کریں. ساری زندگی کام ساتھ ساتھ چلتے ہی رہیں گے، لیکن جو اپنے لیے ٹائم ہے وہ یہی ہے کہ ہم اللہ رب العزت سے سچے دل سے توبہ استغفار کریں، اپنے گناہوں پہ اللہ رب العزت سے معافی مانگیں، کیونکہ اللہ رب العزت کو استغفار بہت پسند ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کوئی دعا رد نہ ہو اور آپ کے سارے کام خود بخود ہو جائیں تو آپ استغفار کا معمول بنا لیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ہمیں استغفار کی نصیحت فرمائی ہے اور کہا ہے کہ دن میں لازمی استغفار کیا کرو. اس سے اللہ رب العزت جو ہے مشکلات کو آسان کر دیتا ہے، پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے اور انسان کی تمام دلی نیک حاجات کو پورا کر دیتا ہے. امید کرتی ہوں ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کر دیا کریں، اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.